جناب مہمان آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت اور حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام کی ولادت خوشی کے موقع پر منعقد کیا گیا ہے. جشن ہندوستان کے مشاہیر شعرا شرکت سے کر رہے تھے اور ہر سال آتے رہتے ہیں. جیسے نوید صاحب، میان جگنی صاحب، عمبر صاحب اور تین شعرا کرام ہیں جو یہاں تشریف لائے اس سال اور انہوں نے جشن کو کامیاب بنایا. جن لوگوں نے اس جشن کو منعقد کیا اور اس میں دام درم سکھائے، کسی طرح بھی مدد پہل نہ ان کی توفیقات میں اضافہ فرمائے. ان بچوں کو کہ جنہوں نے اس جشن کو منعقد کیا ہے، اللہ انہیں کامیاب اور کامران کرے تاکہ آئندہ بھی کسی طرح منعقد کرتے رہیں. میں یہ بتانا چاہتا ہوں آپ کو کہ یہ جہاں جشن منعقد ہے اس کو حسین آباد کہتے ہیں، حسین آباد پڑاؤ. یہاں کے مومنین نے بڑی محنت کی اس جشن کو منعقد کرنے میں. آپ نے دیکھا کہ شب سے یہ ابتدائی شب سے یہ جشن شروع ہوا اور اس وقت تقریباً 3:30 بج رہے ہیں رات کے، اور یہ جشن انتہائی کامیابی کے ساتھ اختتام پذیر ہوا ہے. اللہ مومنین حسین آباد کی توفیقات میں اضافہ کرے.